ہم اللہ کو پہچانتے ہوں گے جب ہم اللہ کو جانتے ہوں گے جب ہمیں اللہ کا پتا ہوگا آج ہمیں سائنس کا پتا ہے آج ہمیں میڈیکل کے علم کا پتہ ہے آج ہمیں انجینئرنگ کا پتا ہے فزکس کا پتا ہے بائیولیجی کا پتا ہے میت کا پتا ہے ہر علم کا پتا ہے ہر فن کا پتا ہے لیکن نہیں پتا تو اللہ کا نہیں پتا نہیں پتا تو اللہ کا نہیں پتا یہ جتنے بھی علوم ہیں یہ جتنے بھی فن ہیں یہ سارے صفر ہیں اگر ان سے پہلے ایک نہ ہو اگر ان سے پہلے ایک نہ ہو تو یہ سارے صفر ہیں اگر ان سارے علوم سے پہلے ایک ہو تو یہ, یہ علوم دنیا میں بھی فائدہ پہنچائیں کل قیامت والے دن بھی فائدہ پہنچائیں آج کوئی شخص سائنس دان ہو بہت بڑا سائنسدان ہو کیا وہ وہ کسی مردے کو زندہ کر سکتا ہے بہت بڑا سائنسدان مردے کو زندہ کر سکتا ہے لیکن اللہ کا علم قرآن و حدیث کا علم ایسا علم ہے کہ انسان اگر اس پر صحیح طرح عمل کرے تو مردے کو بھی زندہ کر سکتا ہے اس کی مثال بہت سارے واقعات ہیں بہت سارے واقعات ہیں ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے مصر فتح کیا کون سا مصر جہاں پر فیرون رہا کرتا تھا کون سا مصر جہاں پر یوسف علیہ السلام ہوا کرتے تھے جب مسلمانوں کا وہاں پر کنٹرول ہوا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک اپنے صحابی حضرت عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کو وہاں پر بھیجا جب وہاں پر گئے تو پتہ چلا کہ وہاں پر ایک دریا ہے جس کو دریا نیل بولتے ہیں کیا بولتے دریا نیل کون سا دریا نیل جس میں غرق غرق ہوا ہوا تھا تھا جس میں فیرون غرق ہوا تھا. اس کو تو کافی سال گزر گئے تھے موسیٰ علیہ السلام کے بعد کئی نبی آئے عیسیٰ علیہ السلام آئے یہ تو آخر میں آپ علیہ السلام والسلام آئے اور آپ علیہ السلام والسلام بھی جا چکے تھے امین المومنین خلیفہ سانی, حضرت عمر فاروق کا زمانہ چل رہا تھا اس وقت حضرت عاص رضی اللہ تعالیٰ وہاں اور امیر المومنین کے حکم سے گئے جا کر دیکھا کہ ایک سال مکمل ہونے پر دریائے نیل کے اندر وہاں کے لوگ ایک خوبصورت جوان لڑکی کو اس کے پانی میں پھینک دیتے ہیں تاکہ یہ پانی اسی طرح چلتا رہے اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو وہ دریا خشک ہو جائے گا وہ دریا کیا ہوگا خشک ہو جائے گا ان کا یہ عقیدہ بنا ہوا تھا ان کا یہ ایمان بنا ہوا تھا ان کا یہ و گمان بنا ہوا تھا شیطان نے ان کو ایسا ورغل آیا شیطان نے ان کو ایسا دھوکے میں ڈالا اور کہا کہ ہر سال آپ کو ایک خوب خوبصورت جوان لڑکی کی قربانی دینی پڑے گی اور اس پانی میں پھینکنا پڑے گا تب ہی یہ پانی چلتا رہے گا اگر ایسا نہیں کرو گے تو یہ پانی خشک ہو جائے گا اور تمہارے کھانے پینے کا بھی مسئلہ ہو جائے گا اب جب وہاں پر حضرت عمر بن رضی اللہ تعالیٰ کو اس بات کی اطلاع دی گئی کہ اب جو دن آنے والا ہے اس میں ہم خوبصورت نوجوان لڑکی کو اس پانی میں ڈالیں گے یہ ہماری رسم چلتی آ رہی ہے تو حضرت عمر بن رضی اللہ تعالیٰ نے خط لکھا کہاں پر خط لکھا امیر المؤمنین حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خط بھیجا کہ یہاں پر ایک ایسی رسم چل رہی ہے آپ اس بارے میں کیا کہتے ہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس خط کے جواب میں ایک خط لکھا اور خط میں کیا لکھا خط میں یہ لکھا کہ میں عمر ب... میں حضرت عمر امیر المؤمنون ہوں میری طرف سے دریائے نیل کے نام ایک خط کس کو خط بھیج رہے ہیں دریائے نیل کو خط بھیج رہے ہیں یعنی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ لکھ رہے ہیں جس طرح ہم کسی کو خط لکھتے ہیں تو سب سے پہلے کیا لکھتے ہیں ٹو کیا لکھتے ہیں انگلش میں ٹو جس کو بھیجا جا رہا ہے یعنی ٹو دریائے نیل عمر بن خطاب ٹو دریائے نیل فروم عمر بن تو خط رہے رہے ہیں ہیں کس کو دریا نیل کو بھیج رہے ہیں اس کے اندر کیا لکھا ہے اس کے اندر یہ لکھا ہے کہ اے دریا نیل اگر اپنی مرضی سے چلتا ہے اگر تو اپنی مرضی سے چلتا ہے تو نہیں چل اگر اپنی مرضی سے چلتا ہے اگر تو اپنی مرضی سے پانی تیرے اندر آتا ہے تو نہیں چل اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے اگر تو اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو میں اسی اللہ کو یہ کہتا ہوں اس سے درخواست کرتا ہوں کہ یا اللہ اس دریائے نیل کو جاری فرما دے اور فرمایا یہ خط کھول مند بلکہ حضرت عمر بن عاص حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہنا کہ یہ خط دریائے نیل میں ڈال دے جس طرح یہ ایک خوبصورت بچی کو ڈالتے ہیں اس بچی کی جگہ کس کو ڈال دے اس خط کو ڈال دے پھر دیکھنا کیا ہوتا ہے حضرت عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے وہ خط اس دریائے نیل میں ڈال دیا ابھی دریائے نیل میں وہ خط گیا ہے ابھی رات آئی ہے کہ اس کے اندر دیکھا کہ پانی اوپر آنا شروع ہو گیا یہاں تک کہ سولہ ہاتھ کتنے ہاتھ سولہ ہاتھ پانی اوپر آ گیا پانی اوپر آ گیا پھر لوگوں کو جمع کیا لوگوں نے پوچھا یہ کیا معاملہ ہوا پھر حضرت عمر بن رضی اللہ عنہ نے کہا کہ امیر المومنین نے دریائے نیل کے نام ایک خط بھیجا تھا اس خط میں کیا لکھا تھا اس خط میں یہی لکھا تھا کہ اگر تو اپنی مرضی سے چلتا ہے تو نہ چل اگر اللہ کے حکم سے چلتا ہے تو وہ اللہ تجھے دوبارہ جاری کرے گا تو میرے عزیز یہ کس کا علم تھا یہ اللہ کا علم تھا یہ کس کا علم تھا اللہ کا علم تھا اللہ کا علم, اللہ کا علم, اللہ کا علم اتنا طاقتور ہے اللہ کے احکامات جو عمل کرے گا اللہ کے احکامات پر جو عمل کرے گا جو قرآن پڑھتا ہوگا قرآن پر عمل کرتا ہوگا گویا کہ یہ اتنی بڑی طاقت ہے کہ وہ دریائے نیل کو دیکھے اس کے اندر پانی آنا شروع ہو گیا آج اگر کوئی سائز والا کوئی سائز والا اس طرح پانی لا سکتا ہے کوئی سائنس والا اس طرح پانی لا سکتا ہے کوئی فوج والا اس طرح پانی لا سکتا ہے کوئی اسی طرح کوئی بھی ٹیکنالوجی ہے دنیا کی بڑی سے بڑی ٹیکنالوجی ہے وہ اس طرح پانی کو نہیں لا سکتا تو پتہ چلا اصل علم کیا ہے اللہ کا علم ہے اصل علم اللہ کا علم ہے آپ علیہ السلام والسلام نے اپنی امت کو ایسی ایسی دعائیں بتائی ہیں آپ علیہ السلام نے ایسے اعمال بتائے ہیں کہ اگر کوئی شخص ان امال کو کر لے ان دعاؤں کو پڑھ لے تو اس قدرت کے نظام سے بھی اللہ پاک سے اپنی بات

نکال دی تیسرا شخص آیا اور آ کر کہنے لگا ابو دردہ آپ آب کا گھر جل گیا لیکن قریب ہی تھا جل جاتا میں نے دیکھا اپنی آنکھوں سے کہ آگ کے شولے بلند ہو رہے ہیں آگ کے شولے بلند ہو رہے ہیں جیسے ہی آپ کے گھر کے پاس آئے وہ آگ کے شولے بجھ گئے وہ آگ کے شولے بجھ گئے اس پر حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اشارت فرمایا مجھے یقین تھا کہ میرا گھر جل ہی نہیں سکتا میرا گھر جلی نہیں سکتا کیونکہ میں نے آپ علیہ السلام سے یہ سنا تھا کہ جو شخص اپنے گھر سے نکلتے وقت یہ دعا پڑے گا شام تک اللہ پاک غیب سے فرشتوں کے ذریعے اس کے گھر کی حفاظت کریں گے اور آج میں صبح جب گھر سے آ رہا تھا تو میں نے وہ دعا لازمی پڑی تھی اور وہ دعا کیا تھی اللہم انت ربی لا الہ الا انت علیک کا توکلتو وانت رب العوش العظیم ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم يكون ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اعلم ان الله على كل شيء قدير وان الله قد احاط بكل شيء علما اللهم اني اعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابه انت اخذ بناصيتها ان ربي على صراط مستقيم. یہ دعا میں پڑھ کر آیا تھا یہ دعا میں پڑھ کر آیا تھا اور میرا یہ یقین ہے کہ آپ علیہ السلام نے جو فرمایا اس میں ایسی غیبی طاقت ہے تو یہ کس کا علم ہے اللہ کا علم ہے آپ علیہ السلام نے ایسی چیزیں بتائی نہیں ہیں ایسے اعمال بتائے ہوئے ہیں آج کوئی سائنس آج کوئی ٹیکنالوجی آج کوئی طاقت ایسی ہے کہ جو اس طرح حفاظت کر کے حفاظت کر کے دکھائے صرف چند بول ہی تو زبان سے نکالنے چند بول ہی تو زبان سے نکالنے ہیں کوئی علم ایسا ہے کوئی فن ایسا ہے کہ زبان سے کچھ کہو اور آپ کی چیز کی حفاظت ہو جائے کوئی ایسا فن ہے کوئی ایسا منتر ہے کوئی ایسا جادو ہے کوئی ایسے الفاظ ہے کہ آپ ان کو دوہراؤ اور آپ کی چیز کی حفاظت ہو جائے کوئی نہیں ہے سوائے آپ علیہ السلام کے ارشادات کے ارشادات سوائے قرآن کریم کے آیت الکرسی پڑھو جگہ کی حفاظت آیت الکرسی پڑھو تمہاری حفاظت جو کوئی بھی آیت الکرسی پڑھ کر اپنی سامان پر دم کر دیتا ہے پھونک دیتا ہے فرشتے کا غیبی نظام اس کی حفاظت کرتا ہے امیر, کر ہے, کر ہے, کر ہے امیر بھی عمل کر سکتا ہے غریب بھی عمل کر سکتا ہے امیر بھی عمل کر سکتا ہے غریب بھی کر سکتا ہے تو اللہ پاک نے ہمیں ایسے, ایسے ایسے انعامات دیے ہوئے ہیں ایسی ایسی دعائیں بتائی ہوئی ہیں ہمیں ان دعاؤں کو سیکھنے کی ضرورت ہے اسی طرح ایک مرتبہ حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ یہ حجاج بن یوسف ایک ظالم بادشاہ تھا حجاج بن یوسف ایک ظالم بادشاہ تھا یہاں تک کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ کو مارنے کے اس نے فوجیں بھیجی اور کہا کہ ان کو پکڑ کے لاؤ میں ان کو قتل کروں گا ایک مرتبہ ایک شخص کو حضرت انس رضی اللہ عنہ دکھ گئے اس نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ آپ ہی انس ہونا کہ جو حجاج بن یوسف کی برائیاں کرتے ہو اس کو برا بلا کہتے ہو تو حضرت انس رضی اللہ عنہ نے کہا میں ٹھیک کہتا ہوں کیونکہ سچ بولنا چاہیے اور وہ ظالم آدمی ہے اور وہ ظالم بادشاہ ہے میں آج بھی اس بات پر قائم ہوں اس شخص نے حضرت انس رضی اللہ عنہ کو پکڑا اور حجاج بن یوسف کے سامنے لیا حجاج بن یوسف نے دیکھا اور پوچھا کہ اے انس تو میرے بارے میں برا بلا کہتا ہے تو میرے بارے میں لوگوں کو ایسا ایسا کہتا ہے تجھے پتا ہے اب میں تجھے بری طرح قتل کر دوں گا اب میں تجھے بری طرح قتل کر دوں گا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اگر مجھے اس بات کا یقین ہوتا کہ موت تیرے ہاتھ میں ہے تو میں اللہ کی عبادت چھوڑ کر تیری عبادت کرنے لگ جاتی اگر مجھے اس بات کا یقین ہوتا کہ موت تیرے ہاتھ میں ہے تو میں اللہ کی عبادت چھوڑ کر تیری عبادت کرنے لگ جاتا اور اگر مجھے اس بات کا یقین نہ ہوتا کہ میرے آقا میرے حبیب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں بتائی ہیں ان کے اندر غیبی طاقت نہیں ہے تو میں ان دعاؤں کا اعتماد نہیں کرتا میرے حبیب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دعا ایسی بتائی ہے کہ جو شخص وہ دعا صبح میں پڑھ لے گا شام تک اس کو کوئی قتل نہیں کر سکتا اور وہ دعا میں پڑھ کر آیا ہوں پڑھ کر آیا ہوں اور وہ دعا میں پڑھ کر آیا ہوں تو مجھے قتل کر ہی نہیں سکتا تو مجھے قتل کر ہی نہیں سکتا تیری فوج موجود ہے تیرے پاس عہدہ موجود ہے قتل کرنے کے اسباب موجود ہے میں نے بھی بادشاہوں کے بادشاہ والے اعمال کیے ہوئے ہیں تو مجھے مار کے دکھا تو مجھے مجھے قتل کر کے دکھا تاکہ پتہ چل جائے کہ میرے حبیب کی سنت میں زیادہ طاقت ہے یا تیرے پاس زیادہ طاقت ہے ابھی وہ یہ باتیں کر رہا ہے حجاج بن یوسف خوف زدہ ہو گیا حجاج بن یوسف خوف زدہ ہو گیا اور کہنے لگا کہ دعا مجھے بھی سکھا دے وہ دعا مجھے بھی سکھا دے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا تو اس کا حقدار نہیں ہے وہ دعا میں تجھے <تصفح> نہیں سکھاؤں گا میں اس نے اپنے درباروں کو <تصفح> کہا کہ انس کو چھوڑ دو انس کو چھوڑ دو حضرت انس رضی اللہ عنہ شان و شوقت سے اس محل سے باہر نکلے کسی پوچھنے والے نے پوچھا کہ اے حجاج اے حجاج حجاج بن یوسف تو تو اتنے دنوں سے ان کا انتظار کر رہا تھا تو تو اتنے دنوں سے ان کا انتظار کر رہا تھا تو نے تو کتنے لوگ ان کے پیچھے بھیجے اس کے باوجود بھی تو نے ان کو چھوڑ دیا یہ کیا معاملہ ہوا کیا معاملہ ہوا بھئی جس کا انتظار تھا وہ تو تجھے مل گیا تُو نے مارا کیوں نہیں تو یہ بات کہی اور کہا کہ جس وقت میں نے ان سے یہ کہا کہ میں تجھے قتل کر دوں گا اسی وقت ان کے دونوں کندوں کے پاس دو شیر آ گئے کتنے شیر آ گئے دو شیر آ, آ, آ گئے اور آ کر میری طرف یوں منہ کھولتے کہ ابھی مجھ پر حملہ کر دے اور مجھے ڈر لگتا کہ ایسا نہ ہو میں ان کو کچھ کہوں اور یہ مجھے کھا جائے کھا ایسا نہ ہو میں ان کو ماروں اور یہ مجھے کھا جائیں اسی وجہ سے مجھے اپنی جان کی فکر لگی اور میں نے ان کو چھوڑ دیا یہ کون سا علم ہے یہ کون سی دعائیں ہیں یہ کون سی سنت ہے ہے کوئی ایسی ٹیکنالوجی ہے کوئی ایسی ہے کوئی ایسا ہنر ہے کوئی ایسا فن کہ جو اس طرح آپ کی حفاظت کر کے دکھائے کوئی نہیں ہے سوائے آپ علیہ السلام کی سنت کے سوائے آپ علیہ السلام کی دعائیں کے تو میرے عزیزو آپ علیہ السلام نے ایسے ایسے اعمال ہمیں بتائے ہوئے ہیں درس قرآن درس حدیث اصلاحی بیانات فقی مسائل اور وظائف کے لیے مفتی ابو بکر انصاری کے چینل کو سبسکرائب کریں